انڈیا میں چائے کی کہانی نہ صرف بہت پرانی ہے بلکہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. کہتے ہیں کہ ہزاروں سال پہلے جب چائنا کے ذریعے چائے کی تجارت ہوتی تھی سلک روٹ کے ذریعے, تو ظاہر سی بات ہے چائے انڈیا سے بھی گزری ہوگی, لیکن فارملی چائے کو لانے والے یہاں برٹشرز ہیں. 1800 کے آس پاس برٹشرز نے انڈیا میں چائے کے اسٹیٹ, چائے کے باغیچے یا باغان لگانے شروع ہوئے. دراصل برٹشرز چاہتے تھے کہ جو چائے پر چائنا کی مونوپولی ہے اس کو ختم کی جائے, چونکہ چائنا برٹشرز کو چائے بیچنے کے عوض ہمیشہ سلور کی ڈیمانڈ کرتا تھا, چاندی کی ڈیمانڈ کرتا تھا, جس کی وجہ سے برٹشرز کے جو سلور ریزرو ہیں اس پر فرق پڑتا تھا. اسی مونوپولی کو ختم کرنے کے لیے برٹشرز نے انڈیا کے کچھ حصوں میں, جس کی شروعات ہوئی دارجلنگ سے اور آسام سے, وہاں پر چائے کی پروڈکشن کی شروعات ہوئی. یہ 1834 یا 1840 کے آس پاس کی بات ہے جب ماس پروڈکشن کی شروعات ہوئی. اسی زمانے میں جو نیل گری خطہ ہے جس کے ایک پہاڑ پہ ہم کھڑے ہیں, یہ تمل ناڈو میں واقع ہے, اور نیل گری پہاڑی کا جو سلسلہ ہے وہ ویسٹرن گھاٹ کا حصہ ہے. یہاں کی مٹی میں خاص کر کے موئسٹ ہے اور ایک ایلیویشن ہے, جس کی وجہ سے یہاں پر بھی چائے کی پروڈکشن کو اور چائے کی زراعت کو بہت ہی اہم اور مفید مانا گیا, جس کے بعد انگریزوں نے یہاں بھی چائے کی پروڈکشن شروع کی. اب یہاں کی تقریباً تمام پہاڑیوں پر آپ کو چائے کے باغات نظر آئیں گے. جتنے بھی نشیبی خطے ہیں پہاڑیوں کے, ان میں ایک لمبے دراز سلسلے کے ساتھ چائے کے جو ہے بڑے بڑے باغات اور ہری ہری پتیاں نظر آئیں گی. بہت ہی خوبصورت نظارہ ہوتا ہے یہاں کے چائے کے باغات کا. انہی پہاڑیوں میں چھوٹے چھوٹے ہٹس بنا کر چائے کے جو کاشتکار ہیں وہ مل جاتے ہیں. اس کے علاوہ ڈفرینٹ ڈفرینٹ حصوں میں چائے کی جو فیکٹریاں ہیں وہاں جہاں چائے بنائی جاتی ہیں. نیل گری کی چائے بھی بہت مشہور ہے, کیونکہ نیل گری کی چائے میں ایک خاص طرح کا فلیور ہوتا ہے, ایک خاص طرح کی مٹھاس ہوتی ہے. کئی اقسام کی چائے یہاں پر پائی جاتی ہیں, سفید ٹی, بلیک ٹی, اس کے بعد گرین ٹی ہے, نارمل ٹیز ہیں, ہربل ٹیز ہیں. تو مختلف اقسام کی جو چائے یہاں بنائی جاتی ہیں اور پھر دنیا بھر میں اس کو تقسیم کی جاتی ہے. چائے کے ایکسپورٹ کو لے کر انڈیا کبھی پہلے نمبر پہ, کبھی دوسرے نمبر پر ہوتا آیا ہے. میں اس وقت چائے کی ایک فیکٹری میں ہوں جہاں پر جنگلوں میں جب ہم پتوں کو مسلتے ہیں تو جو اس کی بو آتی ہے وہ پورے فیکٹری میں پھیلی ہوئی ہے. دراصل چائے کی فیکٹری جو ہے وہ اوٹی میں واقع ہے. اوٹی ایک بہت ہی ہلی اسٹیشن ہے انڈیا کے ساؤتھ حصے میں. یہاں پر پتے سے لے کر پلاسٹک تک پیک کرنے کے پروسیس کو ہم نے دیکھا, اور بہت ہی آسان سا لگ رہا تھا دیکھنے میں. تقریباً 100 سے 150 میٹر کی ایک مشین تھی جس میں شروعات میں انہوں نے پتے دھل کر ڈالنے شروع کیے, پھر نیچے آ کر وہ پتے کالے ہو گئے, اس کے بعد ان کو سکھایا گیا, اور اسی پروسیس ساتھ وہ چائے کی جو پتی ہے وہ براہ راست پلاسٹک میں پیک ہو جاتی ہے. اور یہاں پر چونکہ ایک ٹورسٹ ایریا بھی ہے تو لوگ یہاں دیکھنے آتے ہیں بڑے شوق سے کہ کس طریقے سے چائے بنائی جاتی ہے. جو چائے بنانے کا جو پروسیس ہے وہ مجھے بہت ہی آسان لگا. جب ہم خود چائے پیتے تو ہمیں لگتا تھا کہ کس طرح سے چائے بنتی ہوگی, لیکن آج ہم نے پہلی بار دیکھا تو ہمیں اندازہ ہوا کہ چائے بنانا اتنا مشکل کام بھی نہیں ہے.